وہ مسئلہ کہ جو قرآن کے اندر اس آیہ مبارکہ میں بیان ہو رہا ہے کہ شب ہجرت میں کچھ خریدا گیا اور کچھ بیچا گیا، کچھ خریدا گیا اور کچھ بیچا گیا، تو عزیزان محترم اب یہاں پر علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ اس آیہ مبارکہ کے اندر لفظ من کا استعمال ہوا ہے کہ من یشری نفسہ ابتغاء، تو کچھ بیچا گیا اور کچھ خریدا گیا، تو اس آیہ مبارکہ کے اندر لفظ من کا استعمال ہوا ہے، یعنی من کے اندر اتنی وسعت پیدا ہے، اتنی وسعت ہے، اور اگر آپ بلاغت کے لحاظ سے، علم بلاغت کے لحاظ سے اس آیہ مبارکہ کے اوپر کریں گے تو علم بلاغت کے لحاظ سے کچھ ایسے سیوت پائے جاتے ہیں جو اگر ختم ہوتے ہیں تو وہ ہمارے مولائے کائنات کی ذات سے مبارک کرانے والے ہیں۔ عزیزان محترم وہ سیوت جو اگر ختم ہو رہے ہیں تو ہمارے اور آپ کے پہلے امام حضرت علی ابن ابی طالب ذات مقدس پر آنے کے بعد تمام ہو جاتے ہیں، لیکن اگر اس آیہ مبارکہ کے ظاہری طور سے اگر کوئی مصداق دیکھا جائے تو سب سے پہلے جو مصداق نظر آتے ہیں وہ محسن اسلام علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کیونکہ ابو طالب ہی وہ ہیں کہ جنہوں نے اس مکہ کے اندر آپ کی شخصیت ایک ایسی شخصیت ہے کہ اگر آپ سرزمین مکہ پر موجود نہ ہوتے تو کوئی بھی پیغمبر کا محافظ نہ ہوتا۔ بھائی ابو طالب ہی تو وہ ہیں کہ جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر رسول اسلام کی حفاظت کی ہے، وہ کی جان کی پرواہ نہیں کی ہے، لیکن اب کچھ ایسے افراد بھی ہے کہ تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں، انہوں نے تو اپنے بھتیجے کی حفاظت کی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ رشتے میں رسول اسلام جو ہے وہ ابو طالب کے کیا رکھتے ہیں، بھتیجے رکھتے ہیں۔ اگر آپ رشتے میں دیکھیں گے تو رشتے میں جو ہے وہ رسول اسلام بھتیجے رکھتے ہیں، تب اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں کہ نہیں، ابو طالب نے تو اپنے بھتیجے کی حفاظت کی ہے، ابو نہیں ابو طالب نے تو ایک عام انسان کی حفاظت کی ہے۔ عزیزان محترم کے سوال کرنے والے سوال کر رہے ہیں، اور اگر اس کا جواب دیا جائے تو یہ ہے کہ اگر شاعرانہ طور پر اگر دیکھا جائے، اگر انصافانہ طور پر اگر دیکھا جائے اور اگر نظر کو دوڑایا جائے تو خیر تو ابو طالب نے اسلام کے لیے اور خود رسول اسلام کے لیے کیا کیا ہے، ابو طالب نے رسول کے لیے اور اسلام کے لیے کیا کیا ہے، کیا پایا ہے، کیا کھویا ہے، کیا گوایا ہے، تو آپ دیکھیں گے حضرت ابو طالب نے رسول اسلام کے لیے، ابو طالب نے اسلام کے لیے اور خود رسول کے لیے لوگوں سے دشمنیاں موڑ لی ہے، لوگوں سے دشمنیاں موڑ لی ہے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ابو طالب نے پھاکے بھی برداشت کیے ہیں، اتنا ہی نہیں بلکہ ابو طالب نے مصیبتیں بھی اٹھائی ہیں، اتنا ہی نہیں بلکہ وہ افراد جو آج سے پہلے آپ کو سید و سردار کہتے تھے اب وہ آپ کو خطاب کرنا پسند نہیں کرتے، جب سے آپ نے رسول اسلام کی حفاظت کی ہے، جب سے آپ نے اسلام کی حفاظت کی ہے تو اب وہ افراد جو آپ کو دل و جان سے جو آپ کو دل و جان سے چاہتے تھے، محبت کرتے تھے، وہ اب آپ کے دشمن بن گئے ہیں۔ تو عزیزان محترم اگر ہم یہاں پر اس سوال کو نظر میں رکھتے ہوئے اگر اس سوال کا جواب دیتے ہیں تو یہاں پہ صرف دو سوال تو ہماری سمجھ میں آتے ہیں، تو اس سوال کا دو جواب ہماری سمجھ میں آتے ہیں۔ پہلا جواب تو یہ ہے کہ کوئی بھی انسان جو عقل رکھنے والا انسان ہے وہ اس بات کو گوارا نہیں کرے گا، وہ اس بات کو پسند نہیں کرے گا، اس چیز کو پسند نہیں کرے گا کہ کوئی بھی انسان اپنے بھتیجے کے لیے دشمن نہیں بنائے گا، کوئی بھی انسان اپنے بھتیجے کے مقصد کے لیے اتنی مصیبتیں برداشت نہیں کرے گا، کے لیے اتنی صعوبتیں، کوئی بھی انسان اپنے بھتیجے کے مقصد کو بچانے کے لیے لوگوں کو اپنی جان کا دشمن نہیں بنائے گا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے
سامنے بیان کر رہا ہوں. تو یہ تانے موسم کہ جو ابو طالب نے اتنے سے مختصر وقت میں لوگوں سے دشمنیاں موڑ لی ہے, یہ صرف و صرف رسول کے صدقے میں موڑی جا رہی ہے. یہ جو مصیبتیں اٹھا رہے ہیں یہ سب کے سب رسول کے صدقے میں ہو رہی ہے. جو فاقے برداشت کر رہے ہیں یہ سب کے سب جو ہے وہ رسول و صرف رسول کے صدقے میں ہو رہے ہیں. اور یہ تانے موسم اتنا ہی نہیں ہے بلکہ جب جب ابو طالب غار میں جاتے ہیں اور غار میں جانے کے بعد پناہ لیتے ہیں اور پناہ لینے کے بعد اب وہاں پر ابو طالب جو ہے وہ رسول اسلام کو اگر بچا رہے ہیں تو وہ بھی رسول اسلام کے خاطر بچا رہے ہیں. سلوات بھیجے پر محمد والے محمد پر. عزیزان محترم, اب یہ سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے. ابھی جناب ابو طالب سے منتقل ہو رہا ہے علی ابن ابی طالب کی طرف, علی کی طرف آ رہا ہے. کون علی؟ ارے وہ علی جو زمان و مکان میں مزاج و طبیعت فہم و ادراک کے لحاظ سے بالکل پیغمبر کی طرح ہے. کہ اگر اتنا مماثل ہے مولا کائنات کہ اگر جس طرح رسول پر سو جائے کبھی حجت میں تو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پیغمبر سو رہے ہیں. سلام بھیجیے پر محمد والے محمد پر. اگر مولا کائنات جس طرح رسول پر سو رہے ہیں تو پیغمبر یہ سمجھ رہے ہیں, یہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پیغمبر سو رہے ہیں, علی نہیں سو رہے ہیں. اور جب علی سے معلوم کیا گیا کہ آج کی رات کیسے سوئے تو خود مولا کائنات فرماتے ہیں کہ آج سے پہلے کبھی طریقے سے نہیں سویا تھا. سلوات بھیجیے پر محمد والے محمد پر. عزیزان محترم, اب یہ سلسلہ ابو طالب سے علی کی طرف منتقل ہو رہا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بزم رسول میں ہم اس چیز کو پہچان بھی سکتے ہیں, سمجھ بھی سکتے ہیں کہ جب ہم اس بات کا تجزیہ کریں اور اس بات کو ہم غور و فکر کریں کہ کون رسول کی بزم میں بیٹھنے والا باوقار ہے, کون بے وقار ہے, کون رسول کی بزم میں بیٹھنے والا باوقار ہے اور کون جو ہے وہ بے وقار ہے. کیونکہ جس نے اسلام کے لیے قربانیاں دی ہے وہی باوقار ہے اور جس نے اسلام کے لیے قربانیاں نہیں دی وہ بے وقار ہے. سلوات بھیجیے پر محمد والے محمد پر. جو اسلام کے لیے قربانی دے رہا ہے وہ ہے باوقار, اب جو اسلام کے لیے قربانی نہیں دے رہا ہے وہ ہے بے وقار. عزیزان محترم, اب وہ چاہے رسول کے پہلو میں ہی کونا بیٹھا ہو, اب وہ چاہے رسول کے قریب ہی کونا بیٹھا ہو, اب وہ چاہے رسول کے پہلو میں ہمیشہ کے لیے کونا سو جائے, اگر جذبہ رکھتا ہے تو وہ ہے باوقار اور اگر جذبہ نہیں پایا جاتا ہے تو وہ ہے بے وقار. عزیزان سمجھ میں آیا کہ باوقار کہتے کس کو ہے اور بے وقار کہتے کس کو ہے. یہی وجہ ہے کہ مولا کائنات ارشاد فرما رہے ہیں, کیا ارشاد فرما رہے ہیں مولا کائنات؟ نجم لگا میں ارشاد فرماتے ہیں کہ صلوات بھیجیے پر محمد والے محمد پر. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ کلم الناس علی قدر عقولہم, کہ جب بھی کسی انسان سے بات کی جائے تو اس کی عقل کے اعتبار سے بات کی جائے. جب بھی آپ کسی انسان سے بات کر رہے ہیں اس کے عقل کے اعتبار سے سامنے والے کو سمجھ کے بات کی جائے گی کہ یہ کتنا پڑھا لکھا ہے, کہاں تک جو ہے وہ اس کی معلومات ہے. تو اب وہ شخص ہے کہ وہ شخص دماغ جو ہے وہ مولا کائنات کے پاس آتے ہیں اور آنے کے بعد اب دونوں شخص ایک ہی سوال کر رہے ہیں. سوال دونوں شخص کا جو ہے وہ ایک ہے لیکن مولا کائنات دونوں کو جو ہے وہ الگ الگ جواب دے رہے ہیں. سوال دیجیے پر محمد والے محمد. دونوں شخص ہے کہ جو مولا کائنات کے پاس آ رہے ہیں اور آنے کے بعد سوال کر رہے ہیں مولا کائنات سے, لیکن اب بھی دونوں شخص کا سوال تو ایک ہے. سوال ہو جائے گا اب وہ شخص ہے تو وہ شخص ہے کہ وہ مولا کائنات کے خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور حاضر ہونے کے بعد مولا کائنات سے سوال کرتے ہیں, لیکن تاریخ یہ بتاتی ہے کہ دونوں شخصوں کا جو سوال ایک ہے لیکن مولا کائنات جو ہے جو جواب دے رہے ہیں وہ دونوں کے جواب مختلف دے رہے ہیں, الگ الگ جواب دے رہے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ وہ دونوں شخص کون ہے؟ ایک کو عرب کا کٹھو ہے, اس کو جانتے ہیں کس کو کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں ان پڑھ کو, جاہل کو, کہ جس کو کچھ بھی نہ آتا ہو, یعنی جو بالکل ہی کسی طریقے کا علم نہ رکھتا ہو, لکھائی کے اعتبار سے بھی پڑھائی کے اعتبار سے بھی بالکل جاہل ہو. اس کے ذہن میں سوال آیا اور سوال آنے
اعتراض فرمایا کہ جناب ابو طالب کا ایمان اگر ترازو کے ایک پلے میں رکھ دیا جائے اور دوسرے پلے میں اس پوری کائنات کے سارے کے سارے مسلمانوں کا ایمان رکھ دیا جائے تو پھر بھی ابو طالب کے ایمان کا پلہ جو ہے وہ بھاری نظر آئے گا. فرما بھیجیے پر محمد والے محمد پر. عزیزان محترم, اب ایک مولا کائنات کا زمانہ ہے, جب مولا کائنات ہے اور رسول اسلام ہے. ایک مرتبہ جس پر فتح مکہ ہوا ہے, فتح مکہ کو فتح کیا ہے, ایک مرتبہ رسول اسلام ہے اور مولا کائنات ہے کہ بیت المقدس خانہ کعبہ میں تشریف لاتے ہیں اور تشریف لانے کے بعد اب بتوں کو جو ہے وہ خانہ کعبہ سے گرانا شروع کر دیتے ہیں, بتوں کو جو ہے وہ گرا رہے ہیں. ایک مرتبہ ایک بت ہے کہ جس کا نام بھیبل ہے, اس کی اونچائی اس قدر ہے کہ خود مولا کائنات کا ہاتھ جو ہے وہ اس تک نہیں پہنچ رہا ہے. ایک مرتبہ مولا کائنات رسول اسلام کے ساتھ فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ اپنا رسول اللہ اگر آپ چاہے تو میرے کندھوں پر چڑھ جائے, چڑھنے کے بعد ان بتوں کو گرا سکتے ہیں. ایک مرتبہ رسول اسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ علی ابن ابی طالب بہار نبوت ممکن ہے کہ تمہارے لیے مشکل ہو, بہتر یہ کہ تم میرے کندھوں پہ چڑھ جاؤ. اور جب یہ حکم ہوا تو ایک مرتبہ مولا کائنات حکم کو انجام دیتے ہوئے خود رسول اسلام کے کندھوں پر تکلیف لاتے ہیں اور لانے کے بعد اب جو ہے وہ بتوں کی گرانا شروع کر دیتے ہیں. اور جب بتوں کو گرانا شروع کر دیتے ہیں تو ایک مرتبہ رسول اسلام پوچھتے ہیں, اے علی کیا دیکھ رہے ہو, کیا دیکھ رہے ہو؟ ایک مرتبہ مولا کائنات کہتے ہیں کہ یا نبی اللہ, میں اس وقت دیکھ رہا ہوں کہ آسمان کے سارے پردوں کو ہٹا دیا گیا ہے اور میرا سر جو ہے وہ عرش کے اولا تک جو ہے وہ پہنچ چکا ہے. اس کے بعد مولا رسول اسلام فرماتے ہیں, اے علی کیسے محسوس کر رہے ہو؟ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ میں جیسے کسی چیز کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہوں تو وہ چیز جو ہے وہ میرے ہاتھوں میں آ جاتی ہے. جانے محترم, اب ایک وقت وہ بھی آیا کہ جب مولا کائنات اس نبی کو زمین پر تشریف لاتے ہیں تو تشریف لانے کے بعد مسکراتے ہیں, مسکرانے کے بعد اب رسول اسلام آپ سے سوال پوچھتے ہیں, معلوم کر رہے ہیں کہ مسکرانے کے سبب کیا ہے, مسکرانے کی عزت کیا ہے. ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ میں اس کی اونچائی سے زمین پر تشریف آیا ہوں لیکن میرے سر پر کہیں کوئی چوٹ کا کوئی خراش بھی نہیں ہے. ایک مرتبہ محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ چوٹ کیسے ہوگی, کیونکہ تم جو ہے وہ رسول کے دوست پہ تھے جب اتر رہے تھے اور جب وہی تم کو اتار رہے تھے. سبا بھیجیے بھائی محمد والے محمد پر. میں کہوں گا
اجازت ہے، کافی صاحب نے بھی میری طرف سے اجازت ہے، اب جنازے قاضی ہیں کہ جو مقتل میں آتے ہیں مقتل میں آتے ہیں، لیکن ایک عجیب منظر ہے، ایک عجیب مضمون ہے کہ جو جنازے قاضی کے مقابلے پر اپنے بیٹے کو بھیج دیتا ہے، میرے اپنے بیٹے کو بھیجتا ہے، ارے جنازے قاضی ہے جو بہادر سے جنگ کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، لیکن ایک وقت وہ بھی آیا کہ جنازے قاضی نے اس کے بھی واسطے جہاں بن کیا، لیکن ابھی جانے موسم اب یہ شرط ہے کہ اپنے دوسرے تیسرے بیٹے کو بھی بھیجتا ہے، جنازے قاضی ہے کہ جو مسلسل جنگ کرتے جا رہے ہیں، سب کو کہ واسطے جہاں بن کرتے جا رہے ہیں، لیکن اب یہ عزت ہے کہ عزت ہے کہ جو خود جو ہے جنازے قاضی کے مقابلے پر آتا ہے، اور آنے کے بعد جنازے قاضی ہے کہ کبھی سب سے مقابلہ کرتے ہیں، جنگ کرتے جا رہے ہیں، اس کے بھی واسطے جہاں بن کر دیتے ہیں، لیکن اب مقصد یہ لکھتا ہے تو عمر صاحب نے جب جنازے قاضی کی اس کی شکایت دیکھی تو ایک مرتبہ گھبرا گیا، اور گھبرانے کے بعد کہتا ہے ارے آپ جانتے ہو یہ بچہ کون ہے، ارے یہ بچہ وہ ہے کہ جس سے جس کی رگوں میں حسین کا خون ہے، کہ جس کی رگوں میں عباس کا خون پایا جاتا ہے، ارے یہ وہ ہے، ارے یہ علی ابن ابی طالب کا پوتا ہے، بس ایک مرتبہ کہتا ہے کہ اس بچے کے اوپر سمجھ کر حملہ کیا جائے، علی جان محترم اب جب سب افراد جو بھاگ چکے تھے وہ سب ایک جگہ جمع ہوئے، ارے کسی نے تیر سے وار کیا، کسی نے تبر سے وار کیا، کسی نے تلواروں سے وار کیا، لیکن ایک مرتبہ وہ وقت بھی آیا جب جناب قاسم ہے کہ جو گھوڑے سے سنبھل نہ سکے، لیکن جس وقت جناب قاسم گھوڑے سے زمین پر تجویز لاتے ہیں تو ایک مرتبہ اپنے ابو کو آواز دیتے ہیں، امو ادرکنی ادرکنی ادرکنی، ابھی دلمان حسین نے اس پر یہ آواز کی تو آپ مقتل کی طرف دوڑے، لیکن عزیزو اب یہاں پر لکھتا ہے کہ جناب قاسم جس پر زمین پر تجویز لائے ہیں گھوڑوں میں جو ہے وہ نال بندی کرا دی گئی تھی، ارے حکم دیا گیا کہ گھوڑوں کو چھوڑا جائے، ارے جناب قاسم کی لاش ہے، ارے ادھر کے گھوڑے ادھر ہو گئے، ادھر کے گھوڑے ادھر ہو گئے، ارے جناب قاسم کی لاش سے وہ پامال ہو گئی، ارے جس میں امام حسین جناب قاسم کے لاش سے پہنچے ہیں آواز دے رہے ہیں، اے بیٹا قاسم اپنے چچا کو آواز دو، اے بیٹا قاسم اپنے چچا کو آواز دو، اللہ محترم ایک وقت وہ بھی آیا کہ جس وقت جناب امام حسین پہنچے ہیں، پہنچنے کے بعد اب اپنے آبا کو بچھایا اور جناب قاسم کے لاش کو ٹکڑوں سے جمع کرنا شروع کیا، اور جمع کرنا شروع کیا عزیزان محترم، جمع کرنے کے بعد خیمے میں لے کر آئے، اور جس وقت اس لاش کو خیمے میں لے کر آئے تو تمام بیویوں نے جناب اپنے پردا کو پوچھا جانا شروع کر دیا، اکبر آئے نوجوان کی
हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है। शिद्दत की धूप मेरे लिए साएबान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है। टुकड़े बिखर गए, चलती हुई जमीन पे मेरा खानदान है,
हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है। हक पर निसारन में अलंकार हो गया, शाम के कटा के नहर पे जर्रार सो गया, हक पर निसारन में अलंकार हो गया, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा इम्तिहान है। बरछी से कत्ल हो गया मेरा जवान लाल, दिल खून रो रहा है ज़रीफ़ी से नून डाल, बरछी से हो गया मेरा जवानी लाल, दिल खून रो रहा है ज़रीफ़ी से नून डाल, ऊपर पे ताज़ी आज ये अज़ान है, हट जाओ जिब्राइल मेरा जब घर ही मेरा लुट गया, घर जाके रहना क्या करे, घर जाके रहना क्या करे। जब घर मेरा लुट गया, घर जाके रहना क्या करे, जब घर तल में है लेटे हुए बेटों
करे जब गए Amen.